पंजाब के 17 शहरों में सेफ सिटी प्रोजेक्ट की मंजूरी, DIC3 की मंजूरी वजीर आला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास में दी गई। दूसरे फेज में झंग समेत 4 शहरों में 1234 कैमरे लगाए जाएंगे। कमिश्नर सिल्वर सईद की ज़ेर सदारत बिजनेस फैसिलिटेशन सेंटर के क़याम के हवाले से इजलास, कमिश्नर का बिजनेस सेंटर को दरकार ज़रूरियात के मुताबिक मुकम्मल करने का हुक्म। फैसलाबाद के एक्सपोर्टर्स ने बिजनेस सेंटर का क़याम खुशाइंद करार दे दिया। साबिक चेयरमैन PHMA काशिफ ज़िया कहते हैं हुकूमत ने तमाम महकमों के मामलात एक छत तले फराहम कर दिए। फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के मुलाजिम तनख्वाह न मिलने पर एक बार फिर सड़कों पर आ गए। सैनिटरी वर्कर्स ने कूड़ा FWMC के दफ्तर में फेंक दिया। डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के सामने धरना दे दिया। GM ऑपरेशन FWMC एजाज बंदेशा कहते हैं सप्लीमेंट्री ग्रांट मंजूर हो चुकी, 20 दिसंबर तक तनख्वाह अदा कर दी जाएगी। GM ऑपरेशन की यकीन दहानी पर सैनिटरी वर्कर्स ने एहतजाज खत्म कर दिया। बेसिकली हम इसके ऊपर हैं, जो सप्लीमेंट्री ग्रांट हमने गवर्नमेंट से पिकअप किया था वो अल्हम्दुलिल्लाह वो हो चुका है। तो अभी जो समरी है उसकी फाइनल अप्रूवल जो है वो अभी हमें मिलनी है इंशाल्लाह कैबिनेट से, तो होपफुली वो बहुत जल्दी मिल जानी है और इंशाल्लाह हम इनको जो है क्रिसमस से पहले होपफुली पेमेंट इसकी कर देंगे। सप्लीमेंट्री जो ग्रांट है कितनी उसकी अप्रूवल हुई है ये तो भी एक पता चलेगा, लेकिन ये जो वर्कर हैं हमारे सैनिटरी वर्कर उनकी नवंबर की सैलरी है और इंशाल्लाह ये जो दिसंबर की एडवांस सैलरी है वो दोनों इंशाल्लाह उसमें पेमेंट हम करेंगे। पंजाब हुकूमत सस्ते तेल के समरात आवाम को मुंतकिल करने के लिए कोशा, वजीर आला की हिदायत पर चिन्योट में किरायों में 10% तक कमी, लारी अड्डों में नया किराया नामा आवेजा करा दिया गया। पाकिस्तान में 12 करोड़ 85 लाख 85,760 वोटर्स हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एदाद-ओ-शुमार जारी कर दिए। रजिस्टर्ड वोटर्स में 6 करोड़ 92 लाख 63,704 मर्द, 5 करोड़ 93 लाख 22,056 खवातीन शामिल हैं। मर्द वोटर्स का तनासब 53.87%, जबकि खवातीन वोटर्स का 46.13% है। आम इंतखाबात 2024 तमाम सियासी जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड देने के अहकामात, हुक्काम ने डिप्टी कमिश्नर्स को हिदायत जारी कर दी। आईन और कानून के तहत डिप्टी कमिश्नर्स गैर जानिबदारी का मुजाहरा करें। तोबा टेक सिंह में इलेक्शन कमीशन ने उम्मीदवारों को वोट सर्टिफिकेट का इजरा शुरू कर दिया। जिला भर में 9 रिटर्निंग अफसरान को ड्यूटियां तफवीज, वोट सर्टिफिकेट कागजात नामजदगी के साथ लफ करना होंगे। तोबा टेक सिंह में आम इंतखाबात की तैयारियों के हवाले से जायजा इजलास, डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद नईम सिंधु और DPO इबादत निसार ने इजलास की सदारत की। CEO हेल्थ एजुकेशन, सेक्रेटरी रीजनल ट्रांसपोर्ट, डिस्ट्रिक्ट इंफॉर्मेशन ऑफिसर और दीगर अफसरान शरीक हुए। इलेक्शन कमीशन की गाइडलाइंस के मुताबिक आम इंतखाबात के लिए तमाम इंतजामात बर वक्त मुकम्मल करने के अज़्म। आम इंतखाबात की तैयारियां, जंग में डिप्टी कमिश्नर अब्दुल्ला खुर्रम नियाजी की ज़ेर सदारत इजलास, DPO मलिक तारिक महबूब ने सिक्योरिटी इंतजामात पर ब्रीफ किया। सरकारी अफसरान और मुलाजमीन इंतखाबी मुहिम का हिस्सा नहीं बनेंगे। डिप्टी कमिश्नर ने तमाम मुत्तल्लिका अफसरान की छुट्टियां भी मनसूख कर दी। जंग में 80% पावरलूम सेक्टर बंदिश का शिकार, सेक्टर बंद होने से मजदूरों को काम के लाले पड़ गए। 2 वक्त की रोटी की तलाश के लिए सरकर्दा, इंतजामिया के इक़दामात पर मायूसी का इज़हार। 80% जब इंडस्ट्री बंद है, जो हमारे जायज़ मुतालबात हैं इंडस्ट्री के हवाले से कि इन इंडस्ट्री को चलना चाहिए, जैसे भी है मिनिमम वेज भी पूरी होनी चाहिए। हम 12 से 14 घंटे ड्यूटी पे काम करते हैं और कमाते क्या हैं, 8 से 10,000, 15,000, 20,000, 20,000 से 21,000 भी किसी मिल के मजदूर का नहीं बनता। ये जो मजदूरों की सूरत हाल है वो फैसलाबाद भी जाते हैं तो वहाँ भी सूरत हाल बुरी है। इसकी वजह से वर्कर मायूसी की एक लहर दौड़ रही है, वर्करों के अंदर वर्कर परेशान हैं। तो हमारी गुजारिश है डिप्टी कमिश्नर साहब से कि वो इस रोज़गार को मज़ीद कोई रिलीफ लेकर दें। LCS का मसला, डायज़ एंड केमिकल्स शोबे के लिए दर्द सर, खाम माल की दरामदात बंद।
لان اور ویل کی تیاری شروع نہ ہونے سے سیزن متاثر ہونے کا خدشہ۔ اتفاق گروپ کے ملک اشفاق اعوان کی سٹی 41 سے گفتگو، کہا سیاسی عدم استحکام انڈسٹری کو تباہی کے دہانے پر لے آیا۔ پہلے تو کام سموتھ چل رہا تھا، اس کے بعد ڈالر کی شارٹیج ایسی آئی کہ ڈالر کی فلکچویشن کی وجہ سے کوئی چیز کنٹرول نہیں ہو پا رہی۔ برآمدات میں بینک ہماری ایل سیز نہیں کھول رہے، ایل سیز میں ہمیں بہت پرابلم ہے، اور جو ابھی پچھلے 4 ماہ ہو گئے ہیں تقریباً، جو میرے نالج میں ہے، میری ذاتی بھی کوئی ایل سی نہیں کھل سکی۔ فیصل آباد کے صنعتکاروں کے ٹیکسٹائل مشینری مہنگے ہونے کے شکوے، ٹیکسٹائل پارٹس کی درآمد آسان بنانے کا مطالبہ، کہا غیر معمولی تاخیر سے مہینوں مشینیں بند رہتی ہیں، بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑتا ہے، مزدور بے روزگار ہو جاتا ہے۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو ملازمین کی ٹیکس چوری، ایف بی آر افسر اور اہلکار گوشوارے جمع کرانے سے گریزاں، فیصل آباد ٹیکس بار ایسوسی ایشن نے متعلقہ ملازمین کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر دیا۔ فیصل آباد کے 50% سرکاری اسکول مستقل سربراہان سے محروم، پنجاب پبلک سروس کمیشن کی طرف سے کئی سال سے مستقل سربراہ کی بھرتیاں نہ ہو سکیں، اسکولوں میں انتظامی، مالی اور تدریسی سرگرمیاں متاثر ہونے لگیں۔ سی ای او ایجوکیشن کاشف ضیاء کہتے ہیں اسکول سربراہان کی بھرتیاں پنجاب کی سطح پر ہونا ہے، جب تک مستقل ہیڈز نہیں ملتے سینئر اساتذہ عارضی ذمہ داریاں دے کر کام چلا رہے ہیں۔ پنجاب حکومت شہریوں کو صحت کی بہترین سہولیات فراہمی کے لیے کوشاں، محکمہ صحت طوبہ ٹیک سنگھ کو ادویات کی بڑی کھیپ موصول، مراکز صحت کو 3 ماہ بعد ادویات ملنا شروع ہو گئی، ڈسٹرکٹ ہسپتال اور 78 مراکز صحت کو ادویات بھجوائی گئی۔ فیصل آباد ٹیچنگ ہسپتالوں میں تعمیراتی کام، جنرل ہسپتال سمن آباد میں حاملہ خواتین کا رش بڑھ گیا، گائنیکالوجسٹ جنرل ہسپتال سمن آباد نے سی ای او ہیلتھ کو مزید عملہ فراہمی کا خط لکھ دیا، 2 گھنٹے سے یہاں بیٹھے ہیں، باری نہیں آ رہی، مریضہ کا شکوہ۔ لائٹ اور سول ہاسپٹل بند ہونے کی وجہ سے ادھر بہت زیادہ رش ہے اور سارا دن ادھر ہی بس گزر جاتا ہے۔ ہم لائٹ کے پاس گئے تھے ہاسپٹل کارڈ بنوانے کے لیے، تو وہ کہہ رہے ہیں ہماری بلڈنگ آ گئی ہے، وہ دوبارہ نہیں بنا رہے ہیں، تو آپ کے پاس جو قریبی ہسپتال ہے نا وہاں سے کارڈ بنوا لیں۔ فیصل آباد میں بخار، جسم درد اور سوزش کی جعلی ادویات کا انکشاف، پرائمری اور سیکنڈری ہیلتھ کا محکمہ صحت کو انتباہ، سسپینشن ڈالر ڈی ایس سیرپ بیچ نمبر 1236، 1237 اور 1238 جعلی قرار، ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر نے متعلقہ سیرپ مارکیٹ سے اٹھانے کا حکم دے دیا۔ جنگ میں بیوروکریسی کی رہائش گاہوں کے لیے 14 کروڑ منظور، ڈپٹی کمشنر آفس، اے سی جنگ، اے ڈی سی آر، اے ڈی سی فائنانس اور اے سی ہیڈ کوارٹر کی رہائش گاہوں کی تزئین و آرائش کی جائے گی، ڈویژنل ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی فیصل آباد نے منظوری دی۔ ڈپٹی کمشنر فیصل آباد کمپلیکس کے لیے 4 کروڑ 55 لاکھ درکار، بورڈ آف ریونیو نے پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ سے فنڈز مانگ لیے، اسکیم کے لیے 13 کروڑ 36 لاکھ مختص ہیں، بورڈ آف ریونیو کی پی اینڈ ڈی سے ڈپٹی کمشنر فیصل آباد کمپلیکس کے لیے فنڈز جاری کرنے کی استدعا کی گئی ہے۔ مالی خسارے کا شکار واسا، فیصل آباد میں لاکھوں روپے سے تزئین و آرائش جاری، ایم ڈی بلاک کی کھڑکیاں اور دروازے تبدیل ہوں گے، تزئین و آرائش پر 80 لاکھ روپے لاگت آئے گی، ایم ڈی واسا آفس عارضی طور پر ڈی ایم ڈی بلاک میں شفٹ کر دیا گیا۔ مجرموں کو سزائیں نہ ہونا جرائم میں اضافے کا سبب بننے لگا، فیصل آباد میں رواں سال پولیس نے 43,000 ملزم گرفتار کیے، صرف 316 کو سزائیں دلا سکی، مجرموں کو سزائیں دلوانے کی شرح صرف 3% رہی، بر وقت تفتیش مکمل نہ ہونا اور چالان میں تاخیر بڑی وجہ قرار، تفتیشی شعبہ الگ نہ ہونا تفتیش میں تاخیر کی وجہ بننے لگا۔ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن چنیوٹ کے انتخابات، نسوانہ اور گرینڈ الائنس گروپ کی جانب سے صدر اور جنرل سیکرٹری کے امیدوار نامزد کر دیے گئے، نسوانہ گروپ کی جانب سے صدر کی سیٹ پر ملک فتح شیر کھوکھر، جنرل سیکرٹری کے لیے شمیم زیدی کو نامزد کیا گیا، گرینڈ الائنس گروپ کی طرف سے صدر کی سیٹ پر ملک فضل حسین اور جنرل سیکرٹری کی سیٹ پر محض سرفراز ہرن امیدوار ہوں گے، صدر کے دونوں امیدوار سابقہ باشعور بھی رہ چکے ہیں۔
سیکرٹری امیدوار برائے فیصل آباد بار چودھری احمد ذیشان کے اعزاز میں تقریب، اہتمام میاں احمد نسیم ایڈوکیٹ نے اپنے ڈیرے پر کیا نشاد چیمہ، وجاہت باجوہ، جاوید ناگرا، طارق گجر، عبدالخالق چودھری، میاں ثاقب ارسلان نور، میاں فرقان اور ملک غلام اصغر موجود تھے۔ میزبان احمد نسیم نے کہا احمد ذیشان کو الیکشن جتوانے میں کلیدی کردار ادا کریں گے۔ شرکاء نے اپنی حمایت کا یقین دلایا۔ وکیلاں والی گلی نمبر 4 اور ملحقہ مارکیٹوں کے الیکشن، مرکزی صدر کلاتھ بورڈ اتحاد گروپ نصیر یوسف وہرا سرپرست اعلیٰ منتخب، شیخ عثمان لیاقت کو صدر، آصف کمبو کو جنرل سیکرٹری منتخب کر لیا گیا۔ تاج برادری اور وکلاء نے جیت کی خوشی میں پھلوں کے ہار پہنائے۔ سابق نائب صدر ڈسٹرکٹ بار سرور بٹ نے بھی مبارکباد دی۔